اگر اپنا گھر اپنا ہوتا تو میرے والد صاحب نے 200 گز کا گھر بنایا تھا، آج اس میں میرے والد صاحب رہ رہے ہوتے، وہ تو نہیں رہ رہے. مجھے والد صاحب کی موت پہ جو سب سے بڑا جھٹکا لگا تھا، میرے والد صاحب گھر بنا کے فارغ ہوئے تھے، اوپر پورشن بنا دیا نیچے کہ بھائی اب 63 سال ان کی عمر تھی، اچانک اٹیک ہوا، انتقال ہو گیا، اور نماز کی حالت میں اٹیک ہوا. یہ اللہ کا کتنا بڑا صف میں نماز، بہت سخت پابند تھے نماز. تو جس دن ان کا، ہم نے تو رات 12 بجے انتقال ہوا، فجر میں ان کو ہم جلدی دفنانے کے قائل ہیں، اسلام یہی کہتا ہے نا. تو مجھے یاد ہے روزانہ والد صاحب کی ایک آواز آتی تھی، بھائی گیٹ بند کر دیا ہے کہ نہیں کیا، رات کو 10-11 بجے نا، جیسے سمجھدار والدین ہوتے ہیں بچوں کی فکر کرتے ہیں کہ گیٹ لاک کر دیا کہ نہیں کر دیا، یعنی اب گھر سے باہر نکلنے کا ٹائم ختم. روزانہ وہ چیک کرتے تھے، نہیں ہوتا تھا تو ڈانٹ پڑتی تھی. ان کا حق تھا کہ بھائی گھر بنایا میں نے تو محفوظ ہے یا نہیں، آپ سب اندر آ گئے ہو، باہر آوارہ گردی تو نہیں کر رہا کوئی. تو رات 12 بجے ان کی ڈیتھ ہوئی ہے، صبح فجر میں ہم نے دفنایا. اگلے دن رات کو والد صاحب کی آواز، بولو بھائی، آواز نہیں. ہم اس آواز کو سننے کو دل چاہ رہا تھا، کوئی ہم سے کہے کہ گیٹ بند کر دیا کہ نہیں کر دیا. جو والد صاحب کا کمرہ تھا، جو ہم 30 سال سے دیکھ رہے تھے، ایک کمرہ مشہور تھا، ابو کا کمرہ، اکیلے سوتے تھے نا وہ، فوجی آدمی تھے، ان کی نیند ویند میں کوئی خلل برداشت نہیں کرتے تھے، ٹائمنگ تھی سونے کی اٹھنے کی ان کی. تو ایک کمرہ ہم نے ان کے لیے خود انہوں نے رکھا ہوا تھا، بھائی یہ میرا کمرہ ہے، یہاں مجھے کوئی ڈسٹرب. تو والد صاحب کی الماریاں، اس میں والد صاحب کا ایک بستر تھا. تو والد صاحب، اگلے دن کیا ہوا ہے کہ وہ کمرہ خالی. تو جب ہم نے اس کمرے کی شفٹ وہ چینج کیا، اس کی سیٹنگ، تو یعنی ایک عجیب سی کیفیات تھی، وہ بیان کرنے کے قابل نہیں. انسان کو عبرت کے دنیا میں اللہ نے بہت سارے نمونے دکھائے ہیں بھائی. یہ کسی کا، یہ دنیا بڑی بے وفا ہے خدا کی قسم، ایک سیکنڈ میں منہ پھیرتی ہے. یہ جس نے بنایا، جس نے انویسٹ کیا، ٹھیک ہے ان کی نیت یہ تھی ہمارے لیے نیت، لیکن اگر ایک آپ کے لیے اتنا ہے تو خود بھی تو رہنے کا حق بنتا ہے کہ نہیں بنتا؟ دنیا نہیں مانتی. زندگی سے بڑی بے وفا چیز دنیا میں اللہ نے پیدا نہیں کی ہے. اور یہ بار بار قرآن کہہ رہا ہے متاع الغرور، دھوکے کا گھر، دھوکے کا گھر، دھوکے کا گھر.